بسم الله الرحمن الرحيم تمام معززين من مي حاضري نور پین بان کے ممر گزارش بلا کے مے مدشمنگ لو آرام کا نظم ضبط کا حروف بن کے مي باقدگی کا مي مو پروگرام میں آغاز چن تو پروگرام میں آغاز تسلیم یار نے مي ویلکم چوان مي نامدار صدر اسماعیلی ریجنل کونسل ہنزا محترم کرنل ریٹائرڈ امتیاز الحق صاحب ڈاکا کا سیکریٹری صاحب ریجنل اسماعیلی کونسل پروفیسر صاحب ڈاکا کا می مہمان می مکھی کامڑیا صاحبان نامدار سینٹرل جمع خانہ علی آباد ڈاکا ڈکا می اعلی نمبردار صاحبان نمبرداران صاحبان می جی ایم صاحب جی بی اے ایک دوسم یرکماس مو سوسائٹی سریف ٹین دے کریڈٹ محترم نور خان صاحب ڈاکا ٹکا می تمام امائدین معززین دا تمام اکابرین می ماما سرو می مچکون میل سرو میونار حکباران یالی مدا دا السلام علیکم بس کے می گتے امید پروگرام ان بلا کے گتے پروگرام ہن دلتاس یور کو انے مستر دیو سسے گانے او سن بلا امید می گھنانی سے امان تو گھنانی اے گتے دلتاس پروگرام یار کشتا سے گانے می ہن دلتاس روایتن دعا سن بلا کے ہر ہن دروان می پروردگار عالم سمولو کے سجو ایک نکانی لے چمان تو جی گزارش چم محترمہ فاطمہ صاحبہ مور کہ ماں قرآن پا کے دلتش کو الفاظ تم گسے دلتش محفل رونق دوبالا ہے تم کے محترمہ فاطمہ صاحبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وهو الذي أنزل من السماء ماء وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابها انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون صدق اللہ العلی العظیم گتے سم کاٹ کا می مل بیس کے ٹائم میں بوٹ کمی بلا تو جے گزارش چم محترم اعلی نمبر دار صاحب ار ما ٹیبل کے مانگی ہاری نو سین بیچان محترم مہمان خصوصی دا کا تمام مکی کامڈیا صاحبان او اوشی ہاری زوم دوبالا او تو من کے محترم اعلی نمبر دار صاحب داکا عزیز ما ماونا کے تم کے ہاری مشو تسلی ریجنل اسماعیلی کونسل ہنزا تم سیکریٹری صاحب ریجنل کونسل ہنزا تم نیک نام مکھی صاحب سینٹرل جمع خانہ علی آباد تم جی گزارش چم جنرل مینیجر تھرفٹ اینڈ کریڈٹ سوسائٹی محترم نور خان صاحب تم
شكرا لك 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 شكرا صاحب ار کے بیس کے می گتے ہر ہن ایکٹیویٹی لو یار کماس لو دین ان مشورہ می چچائے اور یار قش می بھائی نن دینار صاحب کے ہار ایش ایچ من کا کو اسلم صاحب ار گزارش چم کے ما ہی نے ہارنگ ایش ایچ من کے نمبردار صاحب دا کا کا می خلیفہ وطن می یار کماس میں شاید ہم ہیں تو چاہن راز الحمدللہ ایمو دیشلو بہت بہت شکریہ پروردگار ما عزت افزائی ما تی خلیفہ صاحب کے میں دلو یاد کش بھائی اور قربانی میں چچائی تو ای موہار قربانی نمبردار صاحب رہ چھوائی تو بہت بہت شکریہ بہت شکریہ ماری علی مہار شکریہ کے میں جو شروع کرت ماری مہار شروع کرت الهي مبارك کار ہے خیر خدائے تعالی را مبارک گردا آمین وفتا کار فطور روزگار خیر خدائے تعالی را مبارک گردا آمین اللهم اخرجني من ظلمات الوامي واكرمني بنور الفامي وافتح علينا باب فضلك والتلي قضايني يا ارحم الراحمين آمين يا مولانا نصر من الله فتح قريب
بشر المؤمنين فالله خير حافظ وفوار من الراحمين. مبارك بسم الله تعالى الله مبارك Thank you.
بعده. گھٹے کاکا جے می مہمانا خصوصی محترم می محترم امتیاز ریٹائر کرنل امتیاز صاحب کونسل صدر گزارش چمکے ماہر کمان ما دفتش کو آرا تم می معززین نوازا ہو تم کے نامدار کونسل اسماعیلی ریجنل کونسل صدر صاحب محترم امتیاز صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیک نام مکھی صاحب سنٹرل جمعت خانہ علی آباد می بزرگ بھائی خلیفہ نانا امائی دین بزرگ ترو بی بی ترو میاس ترو دا نوجوان اولاد بان ممیونا کل تمہوں کو خوشحالی جنن یہ خوشحالی ممیونا مبارک مار منش اور اکا کا دا جے کے آنری سیکسی صاحب ما شکریہ دا چبام گلخان جا تو یقیناً گو کہ آپ ایک رسم و رواج یا تہوار میں بھی تنگ کے مختلف قسموں میں بھی تنگ بوتن تہوار مذہب یا عقیدہ ریلیٹڈ میں بھی تنگ بلا کہ می چھوٹی عید بڑی عید عید میں لاد النبی میں بلا دا فردر می جماعت دیمر دیمر سالگرنگ سالر می اس کو ونی چبان کمن می مو ملک قوم کا رابطہ بھی تم تہوار میں بھی سنگ مثال طور تھے 14 اگست 6 ستمبر 23 مارچ ان جوان دا بوٹن اکھل جو کو کھینے گن سنگ می مو رسم و رواج کلچر ثقافت حصہ میں بھی سنگ بلا تے کھول تمو گنانی بلا یا تم شلنگ چوان یا نوروز ان چوان گو کے بسنن کے گن سن منایا تسے بنیادی طور تے مقصد بسن بلا سے نمار ہم تو انسانی زندگی لو گنت مو گنت ہر ہم بی زبان مصروف وان اکی اجتماعی ہے گاتی نما خوشیان منایا تس سگر تم موقع نو میں بلا تیلت اجتماعی طور تا اکی بلکہ موقع میں بلا داکا کا بگاران میں بلا بے اتکیتیان میں بلا لیکن اتے محدود پیمانات میں بلا تو کل تمہ گتے تمہ شلنگے چھوڑ دینے دوئیلو مرتضابات لو کے گیدرنگن بلوم تولر کے نیے باتے ہن می بزرگن اچھا گئے چھو میں تیسنی می کے گتے شاید بلتستان چھو گتے رسم دی می شیگر چھو منن شہزادی اندو مطمہ ہندوار نو سے بیرمن اتیولا تھنٹرکیشن بلا بیرمن صحیح بلا دامی کے بزرگ تیور مارلیل میں می باہر صورت تو کاکا دا کھلو گتے می نمبردار صاحبان تینے شادی بیا اور اموات موقع گتے کم خرچی گانے یا کفایت شواری گانے اکی تکے جو ہے چغبرت تمن تو بنیادی طور اٹھے گتے ممیونر ریالائزیشن یا احساس ممیونر جو ہے ہر دور رولو میں بلا کی خوشی غم اور اکی گوکے بسن کی سیلیبریشن ان بتنگ کے اکے محدود پیمانہ تے منش مو سے خواہش ہر ہی نے بلا لیکن جب میاں تے دی مار اتے وقت ہے اتے یا مجبوری ہو لو یا جو ہے امین الہیش بھی کہ انہیں ای مو سے اے پچھ خدا یو می سے رزق اول تیرا سے گانا بے بسن گانے اتے تے انفرادی طور اٹھے یا حال والا تے می قیال ایو شوان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت مآب جناب صدر صاحب ریجنل کاؤنسل حمزہ جناب سیکٹری صاحب می مفیر بزرگ دادو ایکس مکھی خلیفہ محمد امان صاحب بزرگ شو اعلی نمبردار صاحب دا بیرون پلے می
انتهای سینه بزرگ شنورتین مامی مصر نورتین مامی اثر نورتین مان گران چوبان هر قسم ایجین کل بیسن خداوند کول تو ما دلتس گونس امید گونس چوم سا ای ما تایم کمی چوبی نیچی بی و رزق هنگاین دوی می نیچی بی کول تو ما رزق هنگاین شروعات بلا خداوند ما زندگی منگلو خداوند بیرون دلتس رزق مار او سای که حلال تم حلال رزق کھول تم سم ما نصیب بنیش ما ہینگے کے سامے کے خداوند رزق حرنس باروتیش خداوند ما عمری گٹا برکت مچیش خداوند غصائی کو عمری ما نصیبتیش خداوند دلتش کو صحتی ما نصیبتیش وطن تم بلا جفا آفت بیماری خداوند متانتی دا خاص کرنے گسے محلاولو بیرون مہمان خلوم مہمان کی میبان ما مهمان بان کاکاتم محلم سسو مهمان ما کا دوان تمام ہنزوگانے بالخصوص تمام اسماعیلی جماعت گن دعا چوانگ خداوند ای محب زمان لو میں رٹیش خداوند ای منورانی دیدار تمام جماعت ار سور چنگ سور میں نصیب تی داخل جگو دلتا شو خوشی میں کا حروٹس میون ار نصیب منیش اتفاق کے اتحاد کا حروٹس میں نصیب منیش و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یا علیہ وسلم بہت شکریہ نیک ناموکی صاحب پروردگار ما علم و اضافہ ما پیش ما عمر کے برکت بشش ما دلتش کو دعا میں چیز تم نواز امی تمہن گودے کا جے تمام مہمانان گرامی کل من تشریف فرما بان کے مار گزارش چم کے ما گنے بود کمن حل کا شیس منا سے بندباس می بابی بانو محال مار انتظام تم بلا من مهمان صاحبان بان کے ماہ نمان الے شیس مینا سے امت بندوبست ملا کہتے تو محضوظ منو من کے مکھیانی کامریانی صاحبات کے کا تو ما بہت بہت شکریہ یادی مدد مار گتے کا کامی کاکو کری مردلتس ہری پنیرے غرمان کرا استاد